فداك سيدي سنا رہی ہے جشن سترا کی وادیوں میں فداك سیدھے سنا رہی ہے جشن سترا کی وادیوں میں فداك سیدھے سنا رہی ہے وطن آئے ہو میرے شجی آئے ہو کیوں لیکن میرے تے گل سنو تے بہت بڑی بات ہے جڑی تنے ہدیہ دے کے جا رہے ہیں خدا کے گھر سے نبی کے گھر میں علی کی بارات آ رہی ہے یکم ذوالحج دی جڑا بندہ خوشی جاندا ہے او سطر تحفہ سمجھ کے قبول کرے ہویا کیا نہ جانے کتنے علی بڑے ہیں رسول بارات میں کھڑے علی نصیب ہونے پتر لائک ہوئے تھوڑے بھائی حد نہ گل لگے ایتھے مکی
مکی نہیں ساتھ دینا میرا گلے تے مکی نہیں نتیجہ کے مالک اللہ کی آدھے میری خوشی دی وجہ پوچھی نہ تے آوڑا سامان نہ کر اس بندے دی جتی نو میرا سلام ہے جڑا سطر تے بولے ہماری وحدت بچا رہی ہے مجھے دیکھیں گے آپ آؤ پھر چیلنج علی عمران دا جس بندے یکم ذل حج منائیے او دا چہرہ دسے سی ہن اگلی گل بھائی کرنا کی ہے میرے وطن والےو میں پیادہ ہے لازمی اپنے ولی سے میں